اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام دوستوں کو میاں جی امریات چینل میں خوش آمدید۔ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ سب کو سلامت رکھیں۔ دوستو، ہمارا آج کا عمل ہے لڑکی یا لڑکے کے رشتے کی بندش کھولنا، مطلب کہ جس کا رشتہ نہیں ہو رہا اس کو بندش لگی ہوئی ہے تو اس کی بندش کھولنا۔ عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ لوگوں سے التماس ہے، برائے مہربانی جن لوگوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام نئی ویڈیوز جلد سے جلد ملتی رہیں، شکریہ۔ چلتے ہیں دوستو عمل کی طرف۔ دوستو، عمل جو میں آج جو آپ کو بتا رہا ہوں، ایک نہیں میں آپ کو دو عمل بتاؤں گا اور انشاءاللہ دونوں ہی 100% کام کریں گے۔ اللہ کے حکم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی بندش دور فرما دے گی۔ دوستو، یہ عمل آج سے پہلے کئی لوگوں کو میں نے دیا ہے اور الحمدللہ ان لوگوں کے رشتے بھی ہوئے ہیں اور شادیاں بھی ہوئی ہیں۔ اس سے رشتے کی تمام جتنی بھی بندشیں ہوتی ہیں جو جادو ٹونے کی وجہ سے لگ جاتی ہیں، یا ویسے ہی نظر بد کی وجہ سے بندشیں بن جاتی ہیں، یا خود ہی خوشی کے مارے ایک بندے کو خوشی کی نظر اپنی لگ جاتی ہے، وہ بندش بن جاتی ہے، تو یا پھر سیاروں کی نوست کی وجہ سے بندش بن جاتی ہے، وہ تمام بندشیں، رشتوں کی بندشیں، اسپیشلی رشتوں کی بندش اس عمل سے ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ دوستو، ہمارا عمل نمبر ایک ہے، آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ نے پہلے نمبر پہ کوشش کریں کہ آپ نماز پنج گانا ادا کریں، اور ٹھیک جس طرح یقین کے ساتھ آپ لوگ کوئی بھی دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات سنتی ہے، آپ نے دعا یقین کے ساتھ، یہ بھی ایک دعا ہے، وظیفہ جو ہوتا ہے وہ دعا ہوتی ہے، آپ نے اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے التجا کرنی ہے اس وظیفے کے ساتھ، اور انشاءاللہ اللہ کی ذات آپ کی بندش ختم کر دے گی۔ وظیفہ بڑا آسان ہے، بہت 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 ہی آسان وظیفہ ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ وظیفہ نمبر ون یہ ہے کہ آپ نے فجر کی نماز کے ساتھ ڈیلی 11 روز تک، 11 روز آپ نے 111 بار فجر کی نماز پڑھ کے آپ فارغ ہو جائیں تو آپ نے 111 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 111، 111 بار، 111، 111 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے آپ نے، اور پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور صدقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گڑ گڑا کے دعا مانگنی، یا باری تعالیٰ ہمارے رشتے کی یہ بندش، ہم نے یہ وظیفہ کیا ہے تیری ذات کے لیے کیا ہے، قبول کرنے والا تو ہے، اور درود پاک تیرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھیجا ہے، اس کا صدقہ ہمارا یہ وظیفہ کامیاب فرما اور ہماری رشتے کی بندش کھول دے۔ گیارہ دن عمل یہ کرنا ہے، جب آپ نے یہ شروع کرنا ہے اسی دن دن کو کسی بھی ٹائم دوسرا عمل بھی آپ ساتھ کر دیں، وہ مشکل نہیں ہے، وہ اس سے بھی آسان ہے، وہ ایک بار ہی کرنا ہے۔ عمل آپ نے یہ کرنا ہے، کوشش کریں کہ جمعہ کا مبارک دن ہو، جمعہ کے دن سے آپ یہ دونوں عمل شروع کریں، یا تو آگے سے رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، بہت کرموں والا مہینہ ہے، سال بعد ایک مہینہ آتا ہے رحمتوں کا، لیکن پھر بھی ہم لوگ جو ہیں رحمتیں نہیں لے پاتے۔ کیوں نہیں لے پاتے؟ کیونکہ ہمارے اعمال ایسے ہیں، نہ ہم نماز پڑھتے ہیں، نہ روزے رکھتے ہیں، پھر کرونا جیسی بیماریاں تو مسلط ہونی ہے، ظاہری بات ہے، جب اللہ تعالیٰ کا
نام لینے والے لوگ کم ہو جاتے ہیں، جب بندے توبہ کرنے والے کم ہو جاتے ہیں تو ایسی بیماریاں وبائیں پھیل جاتی ہیں۔ دوستو چلتے ہیں عمل نمبر دو کی طرف۔ آپ نے ایک بوتل میں پانی لینا ہے، صاف بوتل میں پانی لے لیں، گھر کا لے لیں، واٹر سپلائی کا لے لیں، جو مرضی لے لیں پانی آپ، لیکن پاک ہو، صاف ہو، پینے والا ہو۔ سورۃ الرحمن کی آخری آیت ہے، چھوٹی سی آیت ہے بالکل، تو ابھی آپ کو اسکرین پہ بھی لکھی نظر آ جائے گی لیکن آپ کو واضح نظر نہیں آئے گی، اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سورہ رحمان کی آخری آیت ہے۔ آیت میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام۔ یہ آیت ہے، آیت مبارک کو آپ نے 101 مرتبہ پڑھنا ہے اور پانی بدم کر دینا ہے، اول آخر 11 11 بار درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے، کیونکہ کوئی بھی وظیفہ دعا ہے اس کے ساتھ درود ابراہیمی بہت معنی رکھتا ہے، قبولیت کا وسیلہ بنتا ہے درود پاک۔ آپ نے درود ابراہیمی 11 11 بار اول آخر پڑھنا ہے، مثلاً پہلے آپ نے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، وضو کر لینا ہے، جسم پاک صاف ہو، پانی کی بوتل سامنے رکھ لینی ہے کھول کے ڈھکن، اور اس پہ 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، بھوک نہیں مارنی۔ 11 بار درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد ساتھ ہی آپ نے یہ آیت مبارک 101 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، باقی پڑھتے جائیں، 101 بار پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے 11 بار پھر درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور ساری کٹھی ایک پھونک مار دینی ہے پانی پہ، ڈھکن کھول کے پانی میں پھونک مار دینی ہے اور وہ پانی رکھ لینا ہے 41 دن تک۔ 41 دن تک آپ نے وہ پانی دن میں دو بار پینا ہے، ایک بار صبح ایک بار شام، ایک ایک گھونٹ پی لیں، پانی کم ہو جائے اور پانی ڈال لیں، آپ یہ 41 دن پانی استعمال کریں انشاءاللہ، میرے اللہ کے حکم سے اور میرے آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نگاہ کرم سے آپ کے رشتے کی بندش کھل جائے گی، اور اللہ کی ذات کرے گی آپ کا رشتہ بھی آ جائے گا اور شادی بھی ہو جائے گی۔ تمام دوستوں سے التماس ہے کہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو برائے مہربانی اپنے تمام دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ کسی بہن یا بھائی کا بھلا ہو سکے، کیونکہ آج کل کے دور میں بہت سے بہن بھائی ایسے ہیں جن کے رشتے نہیں ہو رہے، ان کی عمریں گزرتی جا رہی ہیں، رشتوں کی بندشیں رکاوٹیں آ رہی ہیں۔ بھائی یہ آپ صدقہ سمجھ کے، صدقہ جاریہ سمجھ کے آپ اس کو شیئر کریں۔ بھائی اگر کسی کا کام ہو گیا آپ کو بھی دعائیں ملیں گی، مجھے بھی دعائیں ملے گی۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو عمل کی ساری سمجھ آ گئی ہوگی، انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ اپنی دعا میں بہت سارا یاد رکھیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، تب تک لیجات دیجیے، اللہ حافظ۔